बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। सियासत टुनाइट के आज के प्रोग्राम के साथ मैं हूं शुमाइला चौधरी। हमारे आज के एजेंडा में शामिल है पहलगाम ड्रामा, भारत पूरी दुनिया में तमाशा बन गया। इंफॉर्मेशन मिनिस्टर की पहलगाम वाकया पर गैर मुल्की मीडिया को ब्रीफिंग। पहलगाम वाकया सलामती कौंसिल में पाकिस्तान की कामयाब सफारतकारी, इस पर माहिराना राय देंगे रिजवान रजी, अमीन हफीज और जवाद फैजी साहब। अस्सलाम वालेकुम आप तीनों को। वालेकुम अस्सलाम। सेट चेंज है, आप तीनों भी मुझे अलग अलग ही नजर आ रहे हैं। देखिए, भारतीय मीडिया ने हर चैनल ने सिचुएशन रूम और वार, उन्होंने तो वार रूम बनाया है ना। क्या बात है। तो वो तो चूंकि जंग पे आमादा हैं, हम तो जंग वाले लोग नहीं हैं, ठीक है। हम तो सिविलियन हैं, वो जंगी तैयारे हैं, हम सिविलियन तैयारे हैं। बिल्कुल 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 जी, हम सिविलियन तैयारे हैं। अच्छा, ये पहलगाम ड्रामा रजी दादा, इसको लेकर मोदी ने अपने दोस्त ममालिक से बात की और स्पेशली जब अमेरिका से बात की तो उन्होंने तो सीधा सीधा क्या कहते हैं हमारी ज़बान में ठुड्डा करवा दिया। और आज हमारे वज़ीर ख़ारजा इसहाक डार साहब ने बात की है अपने दोस्त ममालिक से, स्पेशली चाइना ने। उन्होंने कहा है सिचुएशन कोई भी हो, हम हर हाल में पाकिस्तान के साथ हैं, यकीन दिलाया उन्होंने। जी जी जी। मुझे ये बताएं कि खित्ते के बारे में कि क्या सिचुएशन होने जा रही है। देखिए, पहले तो मैं आपको ये बता दूं कि गुज़िश्ता दिनों हमारे वजीर आज़म जो थे वो तुर्की के दौरे पे गए ना। बिल्कुल गए। तो उनके ऊपर एक सियासी पार्टी ने और पार्लियामेंट के अंदर अपोजिशन ने बहुत ज़्यादा तनकीद की। ठीक है। अब आपको अनकरीब जो असल सिचुएशन में ज़ाहिर है कि मुख्तलिफ हसासियत की वजह से बयान नहीं कर सकता, लेकिन जो एक सरप्राइज़ हमारे दुश्मनों को जाएगा वो उनके दौरे की वजह से भी होगा। अच्छा, ठीक है। तो मैं बात को यहीं तक रख के आगे चलता हूं। देखिए, मोदी साहब को भारत के अंदर जो हिंदुत्व और कॉरपोरेट माइंडसेट जो था वो मिल के जब लेके आया तो उनके कुछ टारगेट्स थे। अब देखिए, इस सिचुएशन के अंदर 3 दफा वो गुजरात के वजीर आला रह चुके हैं और ये वजारत उज़्मा उसकी दूसरी दफा थी या तीसरी थी, मेरे ख्याल दूसरी 2 दफा वजीर आजम रह चुके हैं, ये तीसरी दफा है। अच्छा, ये तीसरी दफा है। ठीक है। और मोदी साहब जो हैं उन्होंने जिस तरह बचगाना तरीके से बिहेव किया है, दैट इज नॉट स्टेट्समैनशिप। सही, ठीक है ना। वेरी राइट। वो एक गली मोहल्ले के मुझे कंटुटे लगे हैं, वो एक स्टेट्समैन नहीं लगा। स्टेट्समैनशिप थी मनमोहन सिंह के अंदर, स्टेट्समैनशिप थी वाजपेयी के अंदर। ठीक है, ठीक कह रहे हैं आप। स्टेट्समैनशिप उससे पहले इंदिरा गांधी के अंदर आपको नजर आती थी, नरसिम्हा राव के अंदर थी। उस लेगेसी से कट ऑफ है मोदी साहब मुकम्मल तौर पे। ठीक है, वो बड़कबाजी पे बिलीव करते हैं। अच्छा, जिन लोगों ने उनके ऊपर फाइनेंसिंग की थी, मैं कल के प्रोग्राम में कह चुका हूं कि पाकिस्तान का पानी रोकने वाला उनका एजेंडा वो 1999 से डिक्लेयर्ड लेके चल रहे हैं, ये कोई आज की बात नहीं है। बिल्कुल सही, ठीक है, पुराना है। अब और दूसरी बात, हमारे दोस्त अमीन हफीज साहब जैसे ये कहते हुए पाए जाते हैं कि जनाब पानी तो वो रोक नहीं सकते। पानी रोकना उनका मकसद भी ना हो शायद। उन्होंने अपना जो फाइनेंसर्स है जो उनको यहां तक लेके आया है उसको जवाब देना है। भाई, आप मुझे यहां तक लेके आए थे। उन्होंने देखें जितने भी भारत के अंदर हमले हुए हैं, आज एक भारत का व्लॉगर ही मुझे बता रहा था जी। जितने भी हमले हुए हैं जिसके अंदर अकलियतों की या हिंदू अक्सरियत की जान गई है, वो बीजेपी के दौर में होते। वो उनकी पार्लियामेंट पे हमला हो, वो अपना मुंबई के अंदर अटैक हो, ठीक है, वो मेरा मतलब है कि कोई भी अटैक, पहलगाम के अटैक से पहले वो उड़ी का हमला हो या कोई दूसरा तीसरा हमला, 7 इंसिडेंट उसने गिनवाए कि वो तब होते हैं जब बीजेपी की हुकूमत होती है। सही। और बीजेपी का जो एजेंडा है हैरत अंगेज तौर के ऊपर वो भारत के अंदर हिंदुत्व से मैच किया है। तो अब जब वो इस एजेंडे के तहत यहाँ पे आए हैं तो मुस्तकबिल करीब के अंदर या आइंदा चंद दिनों के अंदर आज मैंने नोट किया है जितनी सीरियस मूव है ना, मतलब हमारे प्राइम मिनिस्टर को चाइना की तरफ से बाकायदा एक डेलीगेशन आके मिलता है। सही। और उसके नतीजे में स्टेटमेंट जारी होती है कि हम इस खित्ते के अंदर किसी की हेजेमनी कबूल नहीं करेंगे या कायम करने की इजाजत नहीं देंगे। इसका क्या मतलब है? ठीक है ना, इसका मतलब है कि आपने किसी की हेजमनी खत्म की है। एग्जैक्टली की है। इस खित्ते के अंदर
भारत जब चाहता था मालदीव के अंदर फौजें उतार देता था, श्रीलंका के अंदर उतार देता था, बांग्लादेश के अंदर उतार देता था। अब उन तमाम ममालिक के अंदर ऐसी हुकूमतें बरसरे इक़्तिदार हैं जो कि भारत का नाम नहीं सुनना चाहते। यानी भारत की डिप्लोमेसी की जो 78 साल इन्वेस्टमेंट थी इस खित्ते में, उसका जनाजा निकल गया है। ठीक है। अब वो इसको कवर करने के लिए, अपनी इस शर्मनाक शिकस्त को कवर करने के लिए कोई ना कोई तो ऐसी हरकत करेगा कि लोगों की उससे तवज्जो हट जाए। एक बात। दूसरी बात, भारत ने भी 2018 से बहुत कुछ सीखा। क्योंकि भारत में ने फरवरी 2018 में जो हरकत फरमाई थी, हमने उसके बाद उसे चंडें कराई थी और कुलभूषण यादव को, वो कुलभूषण कह रहा हूं, अभिनंदन को चाय पिलाई थी। ठीक है। उन्होंने ये सीखा कि पाकिस्तान को मुख्तलिफ जगहों से हम इंगेज करें। अगर आपने आज की खबरें पढ़ी हों तो आज 54 ख्वारिज जो हैं वो पाकिस्तान के अंदर दाखिला होने के नाम के ऊपर पाकिस्तान पे हमलावर हुए और जहन्नम वासल हुए। हमने उनको उस मुकाम तक आने ही नहीं दिया और हमने ये क्या कहा था। हमारे वजीर खारजा जो हैं और नायब वजीर आजम जो पिछले दिनों काबुल के दौरे पे गए थे, वो उन्हें कह के आए थे कि अब हम बॉर्डर तक उनके पहुंचने का इंतजार नहीं करेंगे। बिल्कुल सही। हमारे हमारे पास खबर होगी तो हम वहीं पे ही उनको असल ठिकाने तक पहुंचा देंगे। और मस्तूम के अंदर पता नहीं वो एक मार्का जारी था, वो भी अपना एक दहशतगर्द तंजीम के साथ, पता नहीं वो खत्म हुआ है कि नहीं। उन्होंने हमें अपनी तरफ से 3 तरफ से स्ट्रेच किया है, अपनी तरफ से 2018 से उन्होंने ये लर्न किया है। कोशिश कर रहे हैं। लेकिन आप ये देखें कि हमारे पास उनकी इन तीनों अग्रेशन का जवाब मौजूद था। मेरी बात थोड़ी सी लंबी हो गई, लेकिन हमारे पास तीनों का जवाब मौजूद है। अभी हमने सरप्राइज नहीं दिया उनको। अभी हमारा सरप्राइज जो है वो नीचे रखा हुआ जैसे पानी का गिलास सामने है। और रजी दादा ने बड़ा क्लियरली बता दिया। अगर सिक्योरिटी की बात करें, मोदी जो इतनी बड़ी बड़के मार रहे हैं, वो तो खुद भारत में भी तमाशा बन के रह गए और पूरी दुनिया में भी। क्योंकि भारत वाले भी यही कह रहे हैं कि जब अगर पहलगाम ड्रामा हुआ जो कि झूठा है, तो सिक्योरिटी कहाँ थी? देखिए, ये जो झूठ होता है ना, ये आज से 40 साल पहले, 30 साल पहले, जब सोशल मीडिया नहीं था, जब लोगों के हाथ में ये गैजेट नहीं आया था, उस वक्त तक आप अखबार का दौर था, हैंड आउट जारी होता था, जो आप कह देते थे लोगों को रिसाई हासिल नहीं होती थी, लोग अपनी बात कह नहीं पाते थे, ज्यादा अवेयरनेस नहीं थी। लेकिन आज मोदी साहब को पता होना चाहिए कि ये 2025 है। हर बंदा वो जर्नलिस्ट है, हर बंदे के हाथ में मोबाइल है। अब अगर आप झूठ बोलेंगे तो ये नहीं है कि कोई मध्य मुकाबल मीडिया ही नहीं है, किसी को पता ही नहीं है, जो आपने कहना है वही होना है। भाई अब ऐसा नहीं होगा। सही कह रहे हैं। अब आपके घर में आप अगर कोई बात करते हैं जो हकाइक पर मबनी नहीं है, तो आपका बेटा उसी वक्त आपके सामने बोलता है कि बाबा आप ऐसी बात जो कर रहे हैं ये गलत बात है, आपने जो कहा है ये बात दुरुस्त नहीं है। मेरी मालूमात के मुताबिक ये है, चूंकि आज के जो बच्चे हैं वो जितनी जदीद टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल कर रहे हैं, तो क्या मोदी साहब के पास जो इतनी बड़ी आबादी है, इतना बड़ा मुल्क है, इतनी बड़ी फौज है, तो नहीं छोड़ रहे। अब आप देखें मकबूजा कश्मीर में कोई 1000, 2000, कोई 10,000 फौजी नहीं है। सही। इतना फौजी आपने बिठाया हुआ है और बदले में आप कह रहे हैं कि जी वहां पर दहशतगर्द आए, पाकिस्तान की तरफ से आए और उन्होंने ये अटैक कर दिया। और उस अटैक की ना कोई तस्वीर है, ना वीडियो है, ना उसकी वो खुद इंडियन गवर्नमेंट कोई एविडेंस दे पाई है। और हुआ क्या है जिस वजह से मोदी साहब को ना सिर्फ इंडिया में शदीद तरीन मुखालफत का सामना है, बल्कि दुनिया मोदी साहब का जब फोन सुनती है ना, उसके बाद फोन बंद करके आपस में हंसते हैं। जैसे मैं और रजी दादा और जवाद फैजी इस्लामाबाद में बैठे हंस रहे हैं। अगर हमारे सामने कोई बेवकूफ बनाने की हमें कोशिश करे, तो वो इंटरनेशनल जो ममालिक हैं दुनिया के, जब वो मोदी साहब को सुनते हैं, मोदी साहब कहते हैं कि जी बड़ा जुल्म हुआ है, बड़ा मारा मुझे पाकिस्तान ने, हमारे जो मुल्क में टूरिस्ट आए थे वो बड़ा जुल्म हो रहा है। देखिए, हम उनकी सिक्योरिटी नहीं कर सके, लेकिन हम इतने एफिशिएंट थे कि 10 मिनट में एफआईआर करवा दी। मतलब देखें, आप अगर नेट पे जाएं और गूगल करें और ये लिखें पहलगाम वाकया एफआईआर, ये आप कोड करें, मैं ऑन कर रहा हूं, ये आप लिखें
تو وہاں جو ایف آئی آر آتی ہے, ایف آئی آر کے کونے میں لکھا ہوا ہے ڈیٹ 22 اپریل, وقوع دوپہر 3 بجے انڈیا ٹائم کے مطابق, دوپہر 3 بجے, اندراج ایف آئی آر 3:10. یار کون لوگ ہو تم لوگ بھائی؟ کہاں واقعہ ہوتا ہے, کہاں پولیس اسٹیشن ہے, کہاں تحریر لکھی جاتی ہے, ٹائم لگتا ہے. ہمارے منسٹر کی ایک لائن آتی ہے وہ جو کہتے ہیں کوئی شرم ہوتی ہے, کوئی حیا ہوتی ہے. اب آپ اتنا جھوٹ بولیں گے. خواجہ صاحب کو وہ جو ہے آپ کو کریڈٹ دینا چاہیے نا خواجہ صاحب. بالکل وہ حیا بھی نہیں کہتے, وہ کچھ اور ہی کہتے ہیں. مطلب آپ جب آپ سچ نہیں بولیں گے آج کے دور میں تو یہ بات آپ سمجھ جانی چاہیے کہ دنیا تو آپ کو ذلیل کرے گی. آپ کا اپنے گھر سے, آپ کا اپنا سوشل میڈیا آپ کے اوپر کوسچن اٹھا رہا ہے. اور سب سے بڑی بات, آپ کی سلامتی کونسل کا, سیکیورٹی کونسل کا اجلاس ہوتا ہے, تو وہاں اجلاس کے اندر آپ کی گورنمنٹ میں اپوزیشن میں جو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں وہ آپ سے کوسچن کر رہے ہیں کہ جناب اتنا بڑا واقعہ ہو گیا ہے, سیکیورٹی ادارے کہاں تھے, فورسز کہاں پہ تھیں, اور کیوں نہیں اس کو کنٹرول کیا گیا؟ آپ جھوٹ ہی بولی جا رہے ہیں, بولی جا رہے ہیں. مطلب محلے دی اس کمیٹی پان والی وہ ہوتی ہے نا, وہ ہیں بھی تو محلے کے چائے والے ہی نا. جو بھی رضی دادا نے بتایا نا, رضی دادا نے بتایا کہ جب بھی مودی صاحب آتے ہیں, جس بھی عہدے کے اوپر بیٹھ کر آتے ہیں, وہ وزیر اعظم ہو یا وزیر اعلیٰ ہو, وہ ان کا مشن ایک ہے کہ میں نے پاکستان اور اسلام کے خلاف اقدامات کرنے ہیں اور اتنے جھوٹ بولنے ہیں. سر اب 2025 ہے, خدا کے لیے اتنا جھوٹ بولیں جتنا آپ سہ سکیں, جتنا آپ ثابت کر سکیں, اور جتنا لوگوں کا یہ گیجٹ قبول کر سکیں. بالکل صحیح. اچھا آپ خالی ان کا جھوٹ نہ دیکھیں فیضی صاحب, ساتھ ان کا کانفیڈنس بھی دیکھیں, ہے نا. اچھا فیضی صاحب, آج لندن میں پاکستان کے ہائی کمیشن پر کچھ ہندو انتہا پسندوں نے حملہ کیا, پتھر شتھر مارے, 4 ان میں سے پکڑے بھی گئے. ان کی اس سوچ کو ہمارے انفارمیشن منسٹر نے جب بریفنگ دے رہے تھے آج غیر ملکی میڈیا کو, اس پہ بھی بات کی ہے. جی دیکھیے یہ بڑا اہم پوائنٹ ہے, لیکن میں آج یوں چلوں گا آپ کے پروگرام میں اور ابتدائیہ یوں دوں گا اپنی والوں. وہ یہ ہے کہ اگر میں آج کے 9 بجے کے خبر نامہ کو دیکھوں نا, اور پی ٹی وی کی بات نہیں کروں گا, پھر لوگ کہتے ہیں کہ اپنا ہی حوالہ دے رہا ہے. میں 3-4 ایسے چینلز جو نیشنل چینلز ہیں اور انٹرنیشنل چینلز بھی اس میں شامل ہیں, اس کی اگر میں آپ کو رن ڈاؤن بتاؤں تو اس میں پرائم منسٹر کی گفتگو, اس میں آئی ایس پی آر کی پریس ریلیز, اس میں وزیر دفاع کی بات, اس میں پاکستان کے وزیر داخلہ کا 2 ٹوک اعلان, اس میں وزیر اطلاعات کی ببانگ دوہل گفتگو, اور انٹرنیشنل میڈیا کو انہی کی زبان میں گفتگو کر کے بتانا کیٹیگوریکلی کہ کیا کیا پاکستان کے ساتھ ہوا ہے اور ہم کہاں کھڑے ہیں اور وہ ہندوستان کہاں کھڑا ہے. لہٰذا یہ تو آج رن ڈاؤن اگر دیکھیں تو پوری دنیا آج یہ مان رہی ہے کہ وہ مودی جو بچر آف گجرات ہے اس کے منہ پہ مزید کالک ملی گئی ہے, ہندوستان کا چہرہ مزید داغدار ہو کے سامنے آیا ہے. اور ایک دفعہ پھر ابھی رضوان رضی صاحب فرما رہے تھے کہ 6-7 دفعہ 2007 سے وہ شروع ہوئے ہیں اور 2025 تک آج 7واں واقعہ انہوں نے ہمارے سر پہ ڈالنے کی کوشش کی ہے, لیکن اس میں وہ ناکام ہوئے ہیں, الٹا شرمندہ ہو رہے ہیں. لیکن شرمندہ وہ آپ جو بات کہہ رہی تھی کہ شرم ہوئے تے حیا ہوئے نا, لہذا وہ بھی نہیں ہے. اگلی بات میں جو کرنا چاہتا ہوں اس کے ساتھ ساتھ آپ سفارتکاری کے محاذ پہ دیکھیے, آج وزیر خارجہ نے نہ صرف چین کے وزیر خارجہ اور اپنے ہم منصب بلکہ برطانوی ہم منصب سے بات بھی کی ہے. اور اس میں آپ کا سوال بھی آ جاتا ہے کہ کیا برطانیہ کے ان کے ہم منصب کو یہ پتہ نہیں ہوگا؟ یقیناً پتہ ہے, یہ بات بھی کی گئی ہے, بتایا بھی گیا ہے کہ وہ کوئی بھی دنیا کے اندر وہ کونسلیٹ ہو, ایمبیسی ہو یا ہائی کمیشن ہو, وہ اس ملک کی ملکیت ہونا چاہیے بین الاقوامی قوانین کے تحت اور ڈپلومیٹک قوانین کے تحت. لہٰذا انہوں نے پاکستان پہ لندن کے اندر حملہ کیا ہے. یہ بہت بڑا مسئلہ ہے اور اس وجہ سے بھی ہے کہ جب امریکہ کے اندر
हिंदुस्तान की दहशत गर्दी, जब कनाडा के अंदर हिंदुस्तान की दहशत गर्दी सामने आ चुकी है, तो ये वाकया ये खुद कर रहे हैं, लेकिन हमारे लिए बड़ा नेक शगुन है। ये खुद बता रहे हैं अपनी औकात, ये खुद बता रहे हैं कि अंदर से कितना फितना परवर है, ये खुद बता रहे हैं कि शैतानत इनके अंदर किस कदर ज्यादा है, ये खुद बता रहे हैं कि दहशतगर्द ये कितने बड़े हैं। लिहाजा लंदन के अंदर इनका ये कारनामा अपने वालों मोदी साहब दा, मैं आगे जाके और भी गल्लां करांगा, लेकिन ये जो कारनामा अंजाम दिया इन्होंने लंदन के अंदर, इससे एक तस्वीर एक और नुमाया तौर पे पूरी दुनिया में सामने आ गई है कि ये किसी मुल्क को नहीं छोड़ते, किसी दुनिया को नहीं बख्शते, किसी इलाके को नहीं बख्शते। ये बेसिकली दहशतगर्द हैं, और ये वो हैं जो जाफर एक्सप्रेस पे मजम्मत नहीं कर सके। मुझे अताउल्लाह तारड़ साहब की ये बात भी इंतहाई कमाल लगी जब उन्होंने ये कहा कि जब हमने सबसे पहले मजम्मत की कि अगर पहलगाम के अंदर किसी जानी नुकसान की इतला है या कोई जानों का नुकसान हुआ है, तो हम पहले उसकी मजम्मत करते हैं, फिर अगली बात करते हैं। लेकिन इन्होंने ठट्ठे मारे, इन्होंने सेट लगाए, इन्होंने पाकिस्तान पे तनकीद की, और जाफर एक्सप्रेस के हवाले से जो इनका खुबसे बातन था, जो अंदर का कुत्तापन था, वो निकाल के इन्होंने हमारे सामने रखा। लिहाजा आज बड़ी खूबसूरत बात ये की गई कि हम तो मजम्मत भी करें, आप जाफर एक्सप्रेस का तमाशा बनाने की कोशिश करें, आप हमारी सिक्योरिटी एजेंसीज पे तनकीद करें, और आधे घंटे के अंदर अंदर आप सेट भी लगा लें। ये किस कदर तमाशा है पूरी दुनिया को सही पता बात है। की फिर कि ये भी जो जिक्र खुद आ इतने गया बड़े कि दहशतगर्द फितना हैं, तो वो खवारिश दूसरों के पर किस लोगों मुंह ने- से इल्जाम लगाते हैं। यफ की बात है कि हम किस तरह से मजम्मत करते हैं और वो आगे से क्या कहते हैं। यहाँ पे लेंगे एक छोटी सी ब्रेक, हमारे साथ रहिएगा। इनफरादी नहीं, इज्तिमाई काविश ही कौम को कामयाबी से हमकनार करती है। इससे पहले कि पोलियो हमारे बच्चों को उम्र भर के लिए माजूर बना दे, इन्हें पोलियो के कतरे जरूर पिलवाएं। महकमा सेहत की टीमों से ताउन करते हुए जिम्मेदार शहरी होने का सबूत दें, क्योंकि सेहतमंद बच्चे ही कल के रोशन मुस्तकबिल की जमानत हैं। पोलियो से पाक पाकिस्तान, हर बच्चे के लिए। मौसमियाती तब्दीलियों के बाद मोहतात रहें, महफूज रहें। वेलकम बैक। रजी दादा, बिस्मिल्लाह। ये जो हम बात कर रहे थे कि खुद भारत जो है वो दहशतगर्दी में मुलव्वस है, यही बात आज हमारे इंफॉर्मेशन मिनिस्टर अताउल्लाह तारड़ ने गैर मुल्की मीडिया को ब्रीफिंग देते हुए कहा कि भारत खुद दुनिया में दहशतगर्दी के मुख्तलिफ वाक़ों में है ना, ऐसे ही मुलव्वस तो है ना। रजी दादा, आपकी स्माइल मुझे कह रही है कि बात बड़ी अच्छी और करारी होने वाली है। हम पे किस मुंह से झूठे इल्जाम लगाते हैं? अब आप मुंह मत बदल दीजिएगा उसका। मैं बात अर्ज करूं, क्योंकि देखिए अताउल्लाह तारड़ साहब ने जंग का पहला मरहला जीत लिया है। बिल्कुल जीता है, कल हमने बड़ी डिटेल में बात की। इसलिए उनका ये वाला अब वो नए, अच्छा, उन्होंने ये जंग का पहला मरहला जीता है ना, तो इसका एतराफ हमने नहीं किया, भारत ने खुद किया। मैं उसी पे आ रहा हूं ना। उसका एतराफ ये है कि पाकिस्तान के जितने मीडिया आउटलेट हैं, बशमूल पाकिस्तान टेलीविजन जिसके ऊपर हम ये प्रोग्राम कर रहे हैं, इनकी वेबसाइट्स जो हैं, न्यूज वेबसाइट्स है, वो इंडिया के अंदर बैन कर दी गई हैं। अच्छा। इंडिया के अंदर कोई व्यूअर उन तक रसाई नहीं कर सकता। और ये मैं नहीं कह रहा, या मैंने वो वेबसाइट खोलने की मुझे किसी ने बताया हो। ये बकायदा नोटिफाई किया गया है, 2 सफों का नोटिफिकेशन सेंट्रल गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने तमाम मीडिया आउटलेट को जारी किया है कि एक तो वो पाकिस्तान से कोई गेस्ट नहीं लेंगे, अच्छा, और दूसरा पीटीवी, और दूसरा पीटीवी समेत जितने मीडिया आउटलेट हैं पाकिस्तान के, उनकी सेंट्रल जो अथॉरिटी है, उनकी जो पीटीए है, वो ये बात इंश्योर करेगी कि उन तक कोई भी इंडियन रसाई नहीं कर सकता जो कि इंडिया में बैठा हुआ इंटरनेट इस्तेमाल कर रहा है। तो ये किसी और की नहीं, अताउल्लाह तारड़ की फतह है।
बिल्कुल। ठीक है, मैंने कहा ये बात रिकॉर्ड पे रहनी मोदी चाहिए। के इस तरह करने से जी जिनको अब आ नहीं भी जाइए। पता था ना, उनको भी पता चल गया, अच्छा हमने नहीं देखना पाकिस्तानी चैनल्स को। अच्छा अब आगे आ जाइए। अच्छा देखिए, वो ये है कि इस वक्त हमें वाजे तौर पे 2 आई और 1 यू, ठीक है। इनका नेक्सस नजर आ रहा है। ठीक है, आई। इस वक्त हमें ये पता है कि अमेरिका के C-17 तैयारे जो कि माल बरदार तैयारे हैं, ओके। वो सामान भर भर के जयपुर के अंदर, राजस्थान के उनके जो हवाई अड्डे हैं उनके ऊपर उतर रहे हैं। अच्छा। और हमें ये भी पता है कि वो ऐसा सामान लेके आ रहे हैं जो कि जैमिंग के अंदर इस्तेमाल होगा। अच्छा, हमें ये भी पता है कि वो हमारे लिए बिल्कुल फजूल साबित होगा, वो हमारा बाल भी बीका नहीं कर सकता, वो हमारे सिस्टम के करीब भी नहीं पटक सकता। बिल्कुल सही। ठीक है, मैंने कहा ये बातें मैं बता दूं। दूसरी बात ये है कि हमारे बहुत सारी ऐसे सरप्राइजेस हैं जिनमें से एक सरप्राइज की हल्की सी झलकी हमने कराई है, और विक्रांत जो है वो वापस पहुंच गया है उनकी बंदरगाह के अंदर, जाके छुपा दिया गया है उसको, क्योंकि हमने बताया था कि विक्रांत का बाप हमारे पास मौजूद है। लेकिन मैं जिस बात की तरफ आना चाह रहा हूं वो ये है कि अताउल्लाह तारड़ साहब ने आज जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की है वो एक जीते हुए जर्नैल की प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, और उन्होंने इंटरनेशनल मीडिया को एड्रेस किया है, और उन्होंने उन तमाम फॉल्ट्स का पॉइंट आउट किया है जो भारत की कम्युनिकेशन स्ट्रेटजी के अंदर रहे हैं अब तक, और उन्होंने उनको जो फॉल्ट लाइंस हैं उनको भी पॉइंट आउट किया है, और जो उनकी गलतियां हैं, जो उनकी कंट्राडिक्शन हैं, वो भी बताई हैं। लेकिन इससे हटके देखिए, सफारती हवाले से तो हम आखिर सेगमेंट के अंदर बात करेंगे। अगर हम अबलागी हवाले से बात करें, और दुनिया के, जैसे कि जवाद फैजी साहब मेरे भाई ने बताया कि इंटरनेशनल चैनल का अगर आप एजेंडा उठाते हैं या उनका जो न्यूज़ का बुलेटिन उठाते हैं, तो जिस तरह फरवरी 2019 के अंदर यक तरफा ट्रैफिक चल रही थी और सिर्फ भारतीय पॉइंट ऑफ व्यू जा रहा था, वैसा नहीं हो रहा। ये बात बड़ी मजेदार है। और अभी तक किसी हुकूमत ने भारत की जुबान के साथ जुबान मिलाते हुए पाकिस्तान की हुकूमत की या उसकी अफवाज की मजम्मत के अंदर कोई एक लफ्ज नहीं बोला। बिल्कुल, ठीक है। और जो स्ट्रेटजिकली हम इस पे तनकीद भी हुई हुकूमत पाकिस्तान पे, लेकिन जो स्ट्रेटजिकली हुकूमत पाकिस्तान ने जो मूव की है, उन्होंने कहा जी कोई भी न्यूट्रल इन्वेस्टिगेशन बिल्कुल आप करवा लें, वो करवा लें, हम उसके अंदर पार्टिसिपेट करेंगे, उसका हिस्सा बनेंगे, क्योंकि हमें पता है कि भारत न्यूट्रल करवा ही नहीं सकता। और फिर अगर आप पहलगाम वाले वाक़े की इन्वेस्टिगेशन चाहते हैं तो हम फिर जाफर एक्सप्रेस वाली इन्वेस्टिगेशन भी करवाएंगे, क्योंकि जाफर एक्सप्रेस के अंदर भारत के मुलव्वस होने के और भारतीय प्रॉक्सीज के मुलव्वस होने के हमारे पास ऐसे ठोस सबूत मौजूद हैं कि जिसको दुनिया की कोई ताकत डिनाई नहीं कर सकती। लेकिन हमने खित्ते के अमन के लिए ये इल्जामात नहीं लगाए, हमने सिर्फ दोस्तों को वो सबूत दिए हैं, बिल्कुल, और अक़वाम मुत्तहिदा को वो सबूत दिए, सच बताया, ये बताया कि ये देख लें। हमने बढ़के नहीं लगाई मोदी साहब की तरह कि ओए मैं वक्त पा देंगा, तो पता लग गया अपने आप में वक्त पे आ गए। बड़ा होगा अमीन हफीज अमीन साहब, अताउल्लाह तारड़ साहब की बात हो रही है। हाँ। उन्होंने मोदी को बड़ा क्लियर बोला है कि भारत किसी गलत फहमी में ना रहे, अगर कोई हरकत हुई तो भरपूर ताकत से जवाब दिया जाएगा। समझ आई? सारी गलत फहमियां दूर करके फिर देखना है पाकिस्तान की तरफ। देखिए जी, हम तो बचपन से शुमैला बीबी ये सुनते आ रहे हैं कि जो सच्चा होता है ना, खरा होता है, उसका यही कॉन्फिडेंस होता है, सबके सामने आके अपनी बात करता है जी, सबको हालातों वाकयात बताता है, ऐसा ही है। और उसके दिल में कोई चोर नहीं होता, वो सारी बातें लोगों के सामने रखता है और कहता है ये आप फैसला कर लें। ठीक है। आज हमारे मिनिस्टर इंफॉर्मेशन और सकाफत ने जो बड़ी जबरदस्त खुल के बात की है, पूरी दुनिया के जो जर्नलिस्ट थे उनको सामने बिठा के
جس طرح انہوں نے حالات و واقعات اور پاک بھارت تعلقات اور خطے میں جو پاکستان میں دہشت گردی کے واقعات ہوئے ہیں اور جس میں اربوں روپے کا پاکستان کا نقصان ہوا ہے اور جس میں پاکستان نے اپنی بہت ساری جانیں جو ہیں وہ ہم نے ہمارے شہداء اس میں سب سے آگے رہے ہیں، تو وفاقی وزیر اطلاعات عطا اللہ تارڑ صاحب نے یہ کہا ہے، دنیا کو بتایا ہے کہ یہ حالات و واقعات ہیں، یہ بھارت کا نقطہ نظر ہے جو ہر روز بدل رہا ہے، اور ہم آپ کو کہتے ہیں کہ جب ایک واقعہ ہوا ہے ہم کہتے ہیں یہ ہمارا اس کا دور دور کوئی تعلق نہیں ہے۔ آپ اس کی انویسٹیگیشن کر لیں، تو بڑا افسوسناک آپ اس کی انویسٹیگیشن کر لیں، آپ جھوٹے الزام لگاتے ہیں، یہ آپ کے اوپر ہے، یہ آپ کی اپنی جھوٹا پن ہے جس کو دنیا نے جھوٹا مان لیا۔ اور عطا تارڑ صاحب نے یہ بھی کہا کہ آپ جعفر ایکسپریس کا بھی کروا لیں، اور ابھی دیکھیں لندن میں پاکستانی سفارت خانے کے اوپر حملہ ہوا، 4 لوگ گرفتار ہو گئے۔ یہ 4 لوگ پتہ کون ہیں؟ یہ کٹر پکے مصدقہ ان کے ورکرز ہیں، یہ بی جے پی کے، اور یہ مطلب میں تو یہ کہتا ہوں جب آپ غلط کام کرتے ہیں کوئی عقل سے کر لیں یا کوئی اور بندہ پکڑ لیں، اپنے بندوں کو مطلب یہ دنیا کو آپ بتا رہے ہیں کہ آپ دہشت گرد ہیں۔ سیریسلی آپ کے مشورے ہٹ جا رہے ہیں، کوئی مان نہیں رہا، بڑی اچھی باتیں کرتے ہیں آپ سب کو۔ جو ایسا کام کر لیں جو مطلب ہے کہ کرنا ہی ہے پاکستان کے خلاف، تو کسی آپ کے پاس جیلوں میں کتنے اب انہوں نے کیا کرنا شروع کر دیا ہے، یہ میں آپ کو اگلی بات بتا رہا ہوں۔ اب جو انڈین جیلوں میں پاکستانی قید ہیں جو غلطی سے بارڈر کراس کر کے ادھر چلے جاتے ہیں، ماہی گیر ہوتے ہیں، وہ سمندر اتنا کھلا ہوتا ہے پتہ نہیں چلتا کہاں انڈیا کی حدود شروع ہوگی، کوئی وہاں پر دیوار تو سمندر میں بنی نہیں ہوئی۔ اب جو پاکستانی انڈیا میں قید ہیں، میری اطلاعات یہ ہے کہ اب انڈین گورنمنٹ رضی دادا ان قیدیوں کو پاکستان کے خلاف استعمال کرنے کا پروپیگنڈا کرنا چاہ رہی ہے۔ اور یہ دیکھیں افغانستان سے جو در اندازی ہونے لگی، جو مطلب 54 خوارج ان کو ہماری پاک مسلح فوج نے موقع پر ہی ان کو، میں پھر لفظ استعمال کرتا ہوں، فیتی کر کے رکھ دیا، اس لیے کر کے رکھ دیا، دنیا کو بتا دیا یہ وہ 54 خوارج تھے جنہوں نے پاکستان کے مختلف علاقوں میں بیک وقت دہشت گردی کی خوفناک لہر بچانی تھی۔ انڈیا مودی کا یہ نقطہ نظر یہ تھا کہ میں پاکستان میں جب اس طرح کے دہشت گردی کے نئے واقعات کرواؤں گا تو یہ جو ٹھیک ہو گیا۔ امین صاحب، فیضی صاحب، کیا مودی کو کوئی بھول ہے ہم سے، یا ابھی تک کہیں پہ کوئی غلط فہمی پھنسی ہوئی ہے ان کے دماغ میں؟ کیا وہ نہیں جانتے کہ ہم کون ہیں، ہم پاکستانی؟ جس گائے کو وہ مقدس سمجھتے ہیں، ہم اور ہمارے چھوٹے چھوٹے بچے اسی گائے کا دودھ پی کے طاقت سے بڑے ہوتے ہیں۔ اسی لیے تو پھر ہم فیضی صاحب ان سے پوچھتے ہیں بھائی جان چائے کہاں پیو گے، اوپر یا زمین پہ آ کے؟ کوئی بھول ہے کیا ان کو ہم پہ؟ دیکھیں بھول نہیں ہے، اسے اب ساری سمجھ آ گئی ہے، ماضی کے اندر جو کرنا تھا کر لیا، جو نعرے لگا کے انتخابی عمل میں اپنی حمایت لینا تھی وہ لے لی۔ اور یہی پہلے سیگمنٹ میں بھی بات ہوئی تھی بریک سے پہلے کہ رضی صاحب جو کہہ رہے تھے کہ کتنے واقعات کیے، ہر واقعہ ان دے منہ تے پہ گیا اور باقاعدہ لانتا نال پہ گیا۔ اگلی بات یہ جو آج تارڑ صاحب کی بات ہو رہی ہے نا، دیکھیے ہم نے جب پہلی پریس کانفرنس کی اس میں ڈپٹی پرائم منسٹر بھی تھے، وزیر دفاع بھی تھے، وزیر قانون بھی تھے، وزیر اطلاعات بھی تھے اور اٹارنی جنرل بھی بیٹھے تھے۔ یہ تو ایک بڑا انہیں خوفناکی لگی کہ ان کا ایک بندہ، اور ہم نے باقاعدہ فضائی راستے بھی بند کر دیے، ہم نے یہ بھی کہہ دیا کہ ایک بھی بندے نو نقصان ہویا تو چھڑاں گے نہیں، یہ میسج بھی پہنچ گیا۔ لیکن آج جو ہے نا دیکھیے وزیر دفاع کی بات بھی چل رہی ہے، وزیر خارجہ کی بات بھی چل رہی ہے، ہر ایک کی اپنی اپنی اہمیت ہے، وزیر داخلہ بھی بہت اہم ہے، لیکن وزیر اطلاعات جو ہوتا ہے نا وہ ماؤتھ پیس ہوتا ہے، وہ لاؤڈ سپیکر ہوتا ہے کسی بھی ریاست کا، کسی بھی ملک کا، کسی بھی قوم کا، کسی بھی حکومت کا۔ لہٰذا جدو آج عطا اللہ تارڑ وڈے سپیکرہ تھے انڈیا چلے آئے نا، تو پھر رضی صاحب جس طرح کہہ رہے تھے نا کہ وہ پھر بین کر دیا انہوں نے کہ جی بس یہ نہیں چلے گی۔ لہٰذا ایک بات، دوسری بات
ابھی بات ہوئی فتنۃ الخوارج کی بھی, ہم نے تو سارے ثبوت پہلے ہی دے دیے ہوئے ہیں. میں واپس جانا چاہتا ہوں کیونکہ آئی اسپینڈ مائی سو مینی ایئرز ان ابراڈ, سو میں وہیں پہ جانا چاہوں گا. کینیڈا کے بعد, امریکہ کے بعد, قطر کے بعد اب جو لندن میں واقعہ ہو گیا ہے نا, اور اس پہ طارق صاحب نے بڑی تفصیلی بات بھی کی ہے, اور اس میں ہمارے وزیر خارجہ نے بات بھی کی ہے, ڈپٹی پرائم منسٹر صاحب نے. لہٰذا اس کو چھوٹا واقعہ نہ سمجھا جائے. وہ ٹھیک تھا کہ لندن میں ایک اور واقعہ ہوا, 80 کا, چلو کوئی گل نہیں, جان دیو. یہ وہ واقعہ نہیں ہے, یہ انتہائی اہم واقعہ ہے. یہ ہماری سرزمین پہ حملہ ہوا ہے, ہماری پراپرٹی پہ حملہ ہوا ہے, اور انہیں بھی پتہ ہے کہ خدا نخواستہ ان کے ہاں, ہمارے ہاں ان کے ساتھ یہ ہو جائے تو وہ کس لیول پہ لے کے جائیں گے. لہٰذا یہ بہت بڑا کرائم ہے, اٹس اے ریئلی کرائم. سو اس پہ جو ہے وہ برطانوی حکومت بھی بڑی سنجیدہ ہے, اور ہم نے بھی اس پہ مزید, اور ہمارے میڈیا نے بھی, اور ہم سب نے بھی اس پہ مزید بات کرنی ہے تاکہ کسی کو چھوڑا نہ جائے. وہ بی جے پی کے تھے, وہ ہندوستان کے کس پیرول پہ تھے, کس جماعت کے پیرول پہ تھے. دیکھیے دوسری بات میں ایک اور بھی کہوں, یہ جو آپ کہہ رہے ہیں نا چائے کی بات ابھی آپ کر رہے تھے کہ گائے کی چائے تو ہم بھی پیتے ہیں, ہم تو صرف دودھ ہی پیتے ہیں, ہم وہ نہیں پیتے جس کو وہ پیتے ہیں. لہٰذا میں اس طرف نہیں جانا چاہ رہا. ایک بات, دوسری طرف میں ایک اور بھی کہنا چاہ رہا ہوں, اب کوئی حرکت ہوئی نا, میں تو کہتا ہوں ابھی لندن. لیکن یہاں پہ ہمیں لینی ہے ایک چھوٹی سی بریک, ہمارے ساتھ رہیں اور واپس آتے ہیں. بابا اور اس کے خلاف اگر آئندہ کوئی جان بچانے کی کوشش کی تو تمہارا وہ حشر کروں گا کہ تم مجھ سے زندگی کی بھیک مانگو گے. ہم دونوں بھائی ان خنجروں کی دھار کی طرح تیز ہو گئے, دشمن کو آسانی سے کاٹ سکتے ہیں. اب لڑائی ناگزیر ہے. ویلکم بیک. فیضی صاحب, آپ کی بات ابھی کنٹینیو تھی تو ہمیں بریک لینا پڑ گئی. میں آپ کی طرف ہی آ رہی ہوں. جی, میں یہ عرض کر رہا تھا شمائلہ کہ ابھی آپ نے بات کی کہ گائے کا دودھ تو ہم بھی پیتے ہیں, لیکن ہم وہ چیز نہیں پیتے جو ان کے ہاں متبرک ہے. لہٰذا انہی سے ان کی ابھینندن کی مونچھیں بھی صاف کریں گے دوبارہ, اور جنرل بخشی کو بھی لے کے آئے, اس کی بھی کریں گے. ایک بات. دوسری بات میں جو کہنا چاہتا ہوں, اب کی بار کوئی ایسا ایڈونچر ہوا تو پھر دندان شکن ہی نہیں ہوگا, بت شکن بھی ہوگا, اور روایت شکن بھی ہوگا, اور میڈیا شکن بھی ہوگا. ہم سارے اس کے لیے تیار ہیں, اور ہر بندہ تیار ہے. اسی نرخچ نہیں جانا انشاءاللہ. ہم غازی ہوں یا شہید ہوں, ہمارے لیے جنت مقام ہے, اور ہمارے سپہ سالار نے یہ واضح کر دیا ہوا, اسی لیے تو وہ کھٹکتا ہے دل یزداں میں کانٹے کی طرح. ہم مودی کی بات کر رہے ہیں. مودی کی اگر جیسے رضی دادا نے بتایا کہ پہلے وہ سی ایم بھارت بھی رہ چکے ہیں, اور 2 بار جو ہے وہ پرائم منسٹر بھی گجرات کے. جی, ان کی ساری سیاست جو اگر دیکھی جائے نا, تو یا تو وہ پاکستان کی دشمنی کے خلاف یا مسلم دشمنی کے خلاف ہی گھومتی رہتی ہے. اگر یہی ہوگا, مسلم دشمنی ہی رکھیں گے وہ, تو اس طرح تو ان کا اپنا بھارت بھی ٹوٹ جائے گا. دیکھیے یہ ٹوٹے گا اسی کے ہاتھوں ٹوٹے گا, اور یہ تاریخ ہے کہ جو بھی ایسا شخص ہوتا ہے, اور مودی کی بات جہاں تک کیا ان ممالک کو نہیں پتا, اور ابھی رضی صاحب بڑی خوبصورت بات کر رہے تھے کہ ہمارا تو مقابلہ ہی نہیں کر سکتے, جہاں سے مرضی لے لو. اور پچھلے دنوں تو بڑی یہ انویسٹیگیشن کے اوپر جو مشتمل سٹوری بھی چلی ہے کہ کتنے پرانے طیارے, کتنی پرانی چیزیں ہندوستان کو بیچی جا رہی ہیں, اور بڑی چھالا مار کے لے بھی رہے نے. یہ ہمارا مقابلہ نہیں کر سکتے, اسی کے ہاتھوں بٹا بیٹھے گا. سیکولر ہندوستان کا تو چہرہ ہو گیا تباہ, ہماری طرف سے دفن. اب یہ جو ہندوتوا اور
اور یہ جو انتہا پسندیوں والا ہے یہ بھی اسی کے ہاتھوں ہوگا. اس کی وجہ کہ 30 کے قریب علیحدگی کی تحریک چل رہی ہیں. یہ پوری دنیا کو نہیں پتا. کیا انسانی حقوق کو ناپنے والے اور ماپنے والے ان کو یہ نہیں پتا دلت یہاں پہ, چھوٹی ذات یہاں پہ, اقلیتوں سے ساتھ جو روا رکھا گیا سلوک ہے وہ ہندوستان کے اندر, کشمیر کے اندر. اور دیکھیے سلامتی کونسل نے آج ہماری فتح کا اعلان کیا ہے, اس کو متنازع علاقہ باقاعدہ طور پہ ڈکلیئر کر دیا ہے. لہٰذا ان کے منہ پہ کافی کھلے پڑ چکے ہیں اور مزید پڑیں گے, اور انہی کے ہاتھوں خود ہندوستان ٹوٹے گا انشاءاللہ. جی رضی دادا ٹھیک کہہ رہے ہیں فیضی صاحب. یہی بات سلامتی کونسل میں جو ہے وہ اس کو پہلگام کا ورڈ ہی ختم کر دیا ہے, متنازع علاقہ قرار دے دیا ہے. مقبوضہ کشمیر لکھا گیا. ایک تو یہ ہماری کامیابی ہے, اور بلکہ اس پہ تو میرا خیال ہے رضی دادا ہمیں مودی کو تھینک یو بولنا چاہیے, کیونکہ بڑے عرصے کے بعد. نہیں, آج صبح میں دیکھ رہا تھا کہ ان کی ایک والی بال کی کشمیر کے مسئلے کو ہائی لائٹ کیا نا, اس کی وجہ سے ہوا ہے. ان کی ایک والی بال کی ٹیم ہے اور اس نے پاکستان میں کسی ٹورنامنٹ میں حصہ لینے کے لیے آنا تھا. صحیح. وہ ان کی والی بال ایسوسی ایشن نے ٹویٹ جاری کیا ہوا تھا کہ وہ نہیں جا رہی. اس ٹویٹ کے اندر بھی اسے مقبوضہ کشمیر لکھا گیا تھا, جو کہ انڈین حکومت کی والی بال ایسوسی ایشن نے جاری کیا تھا. اس کے اندر بھی مقبوضہ کشمیر لکھا ہوا تھا. تو یہ صرف اقوام متحدہ میں انہوں نے تسلیم نہیں کیا, وہ اپنے طور پہ بھی جانتے ہیں کہ مقبوضہ کشمیر کے اوپر بھارت کا قبضہ ہے. وہاں کے لوگوں کی خواہشات اور آدرشوں کے مطابق اس کا فیصلہ ہونا ہے. اور میرا خیال یہ ہے کہ ہمیں بی جے پی کا شکر گزار ہونا چاہیے کہ انہوں نے ایک مرتبہ پھر کشمیر کے مدعے کو, کشمیر کے قصے کو لائم لائٹ میں لا کے رکھ دیا ہے. اور دنیا جو کہ کشمیر کو بھولتی جا رہی تھی, اور ہمیں اس پاک خون کو بھی نہیں بھولنا چاہیے جو وہاں کی مزاحمت کے لیے بہایا جا رہا ہے, وہاں پہ آزادی کے لیے بہایا جا رہا ہے. اور یہ شہیدوں کا خون ہوتا ہے, یہ اتنا آسانی سے ضائع نہیں ہوتا. ظفر علی خان صاحب نے کہا تھا نا کہ شہیدوں کے لہو سے جو زمین سیراب ہوتی ہے بڑی شاداب ہوتی ہے, بڑی آباد ہوتی ہے. ٹھیک ہے. تو اس لیے میرا یہ خیال ہے کہ کشمیر کا جو قصہ ہے, کشمیر کا جو قضیہ ہے, کشمیر کا جو مسئلہ ہے حق خود ارادیت کا, وہ دوبارہ لائم لائٹ پہ آیا ہے. اور ہمارے دفتر خارجہ کو جہاں پہ ان پہ تنقید کرتے رہتے ہیں اس کو اپریشیٹ ہونا چاہیے کہ انہوں نے اس طرح کے موقعوں کے اوپر وہ آنکھیں کھول کے بیٹھے ہیں اور انہوں نے اپنا فرض اور اپنا قرض ادا کیا ہے. امین صاحب, یہ جو انتہا پسند ہندو ہیں یہ انہوں نے آج مقبوضہ کشمیر کے اسٹوڈنٹس پہ اٹیک کیا ہے, طالب علموں پہ جو انڈیا میں مختلف جگہوں پہ پڑھ رہے ہیں. جی مختلف جگہوں پہ پڑھ رہے ہیں. یہ رضی دادا یہ اسی لیے ہو رہا ہے کیونکہ یہ پہلگام ڈرامہ تو ان کا ناکام ہو گیا. اب اپنی شرمندگی چھپانے کے لیے نا ادھر ادھر کی حرکتیں کر رہے ہیں, لوگوں پہ ظلم زیادہ. میں کہتا ہوں شمائلہ چودھری, یہ جو بیسک بات ہے نا ان ساری چیزوں سے, وہ کہتے ہیں نا کہ وہ محلے کی جو عورتیں دو لڑتی تھی نا, بات کیا ہوتی تھی کہ اس کے بچے نے اس کو کھیل کے درمیان کیچ ہونے پر, آؤٹ ہونے پر اس کو تھپڑ مار دیا. بھئی تمہارا بچہ نلائق تھا, آؤٹ ہو گیا تھا, آؤٹ ہونے والے نے جس نے آؤٹ کیا اس کے منہ پہ تھپڑ مار دیا, بچے لڑ پڑے. اچھا لڑائی وہ گیم سے شروع ہوتی ہے, یعنی کہ پہلگام اس کو یہ سمجھ لیں وہ گیم تھی, وہاں سے شروع ہوئی, وہ پھر پھیلتی پھیلتی تیرا او شریکا میرا او شریکا تیرا او, مطلب کدھروں کدھروں ہائے نہیں تینوں, ہائے تینوں, ہائے نہیں تینوں, ہائے نہیں تینوں, انجنج کر کے. یہ مودی ایک وقت آئے گا یہ بالکل ان کی طرح نا یہ وہاں باتیں کرتا ہوں بھی نظر آئے گا. میں مودی صاحب کو ایک مشورہ دینا چاہتا ہوں کہ آپ جو حرکتیں کر رہے ہیں, ہمارے مشورہ بھائی جان ہو گئے, آپ جو حرکتیں کر رہے ہیں پاکستان کو, پاکستان کے موقف کو دنیا میں تقویت مل رہی ہے. لوگ پاکستان کو آج بھی قائد اعظم اور علامہ اقبال اور سر سید احمد خان کی روح کو اس حال ثواب پہنچا رہے ہیں کہ جو بات اس وقت دو قومی نظریہ
کہا گیا اور جس کی بنیاد پہ مینار پاکستان پہ قرارداد لاہور منظور کی گئی، جس کی بنیاد پر 14 اگست 1947 کو یہ پاکستان کلمے کے نام پر قائم ہوا. یہ دیکھیں یہ ساری چیزیں آج انڈیا میں ہونے والی ساری ہندوازم کی جو وارداتیں ہیں وہ ہندوستان کے کسی بھی خطے میں ہو، وہ مقبوضہ کشمیر میں ہو، یہ ثابت کر رہی ہیں. ہر واردات ان کی، ہر دہشت گردی کی واردات یہ ثابت کر رہی ہے کہ قائد اعظم محمد علی جناح کا جو موقف تھا، دو قومی نظریہ جو تھا وہ بالکل درست تھا. مشورہ میں مودی صاحب کو ہی دینا چاہتا ہوں کہ دیکھیں ایٹمی قوت آپ بھی ہیں اور ہم بھی کچھ چوریاں پہنے ہوئے پاکستان کے لوگ نہیں ہیں. یہاں پر بھی ایک زندہ قوم بیٹھی ہوئی ہے جو بھی ایٹمی قوت یہاں پر بیٹھی ہے. آپ 1974 میں ایٹمی طاقت بنے، 5 دھماکے کر کے، ہم 6 دھماکے کر کے 1998 میں ایٹمی طاقت بنے. آپ کے اور ہمارے پاس 300 سے زیادہ ایٹمی وار ہیڈ ہیں. آپ ہوش کے ناخن لیں، آپ اپنی زبان میں، آپ اپنی گفتگو میں، آپ سچائی کو کبھی نہ چھوڑیں. جھوٹ بولیں گے، بولتے بولتے اگر آپ محلے کی لڑائی کو جنگ اور ایٹمی جنگ میں فیضی صاحب کچھ بولنا چاہتے ہیں تو یہ اس خطے میں ہی نہیں پوری دنیا میں آپ مودی صاحب آگ لگا دیں گے. فیضی نے وقت دے دیے تھوڑا جا. فیضی صاحب کچھ بولنا چاہ رہے ہیں، بڑے ایکسائٹڈ لگ رہے ہیں آپ. شمائلہ 2 باتیں کرنا چاہوں گا. ابھی ایٹمی دھماکوں کی بات ہوئی تو پرائم منسٹر شہباز شریف صاحب کی میاں نواز شریف صاحب سے بھی ملاقات ہوئی اور اس میں بھی یہی گفتگو ہوئی کہ ہن چڑھنا نہیں، پیچھے نہیں ہٹنا، ہن اگے ودنا ہے، فرنٹ فٹ پہ جانا ہے. ایک بات. دوسری بات، مجھے خوشی ہوئی میرے بھائی امین حفیظ نے مشورہ انٹرنیشنلی بھی دینا شروع کر دیا ہے، ورنہ پہلے یہ چوری کھانے والے جیل کے اندر بندے کو دیا کرتے تھے. تو مجھے اس بات کی بھی خوشی ہوئی ہے کہ یہ وہ وقت ہے کہ جب ہم نے ساری سیاستیں بھول کے پاکستان کو آگے رکھا ہے. یہی ریڈ لائن ہے میری بھی، اور مجھے پتا ہے امین حفیظ کا میرا بھائی ہے بڑا، لہٰذا ہم پہلے دن سے، اور رضی صاحب بھی، اچھا ہمارے پروگرام سے اندازہ لگا لیں بھارت والے کہ ہم ان کے نام اتنا ایکسائٹڈ ہوتے ہیں کہ بھائی جنگ کب کرو گے. اچھا جس طرح ایک دوسرے سے ٹائم مانگ رہے ہوتے ہیں. جس طرح ہمارے ایک وزیر اعظم تھے جو جب بھی اپوزیشن کے ساتھ کوئی ملاقات کا وقت آتا تھا تو اس ملاقات کا بائیکاٹ کر جایا کرتے تھے، اور وہ اپنے 3 سال 7 ماہ 21 دن کے اندر کوئی ایک میٹنگ انہوں نے اٹینڈ نہیں کی جہاں پہ وہ لیڈر آف دا اپوزیشن یا اپوزیشن کی پارٹی کے ساتھ بیٹھے ہوں. الحمدللہ مودی صاحب میں بھی یہی خصوصیت پائی جاتی ہے کہ پہلگام کے ایشو کے اوپر آل پارٹی کانفرنس ہوئی اور موصوف اس میں سے اٹھ کر چلے گئے اور اپوزیشن کی کسی سوال کا اپوزیشن کو سامنا نہیں کیا انہوں نے. ایک بات. دوسری بات، کل میں نے بتایا تھا کہ 2 جگہوں پہ ایل او سی جو تھی وہ ہاٹ رہی. آج میں آپ سے عرض کر رہا ہوں جو گزشتہ رات گزر گئی ہے 5 جگہوں کے اوپر ایل او سی ہاٹ رہی. صبح ہمارے شیر دل جوانوں نے فائر بندی کر کے انہیں کہا کہ آپ کے جو مردار ہوئے ہیں، لوگ مارے گئے ہیں، ان کی لاشیں اٹھا لیجئے کیونکہ ہم لاشوں کی بے حرمتی نہیں کرتے. اور آج رات بھی جو ہے وہ وہاں پہ چاندواری کا سلسلہ جاری رہے گا. اور الحمدللہ ہماری ابھی تک کوئی بھی کیجویلٹی رپورٹ نہیں ہوئی اور بھارت کی کیجویلٹی 3 ڈیجٹ کے اندر جا چکی ہیں. تو یہ اللہ کا بہت کرم ہے کہ ہمیں اس لیول کے اوپر بھی جسے کہنا چاہیے ایڈوانٹیج چاہتا ہوں. بالکل صحیح. اچھا یہ ایک میم چل رہی ہے سوشل میڈیا پہ کہ بھارت کہہ رہا ہے جی ہمیں سیکیورٹی ایشوز ہیں پاکستان سے، ہم جنگ جو ہے نا دبئی میں جا کے لڑیں. یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ امین صاحب اس کو مس کروا گئے ہو. آج یہ دیکھیں جی وہ بزدل دشمن ہمارا جو کھیل کے میدان کو بھی ذاتی رنجش میں لے جاتا ہے. دیکھیں کھیل کھیل ہوتا ہے، کھیل کو سیاست کے ساتھ نہیں کھیلنا چاہیے، کھیل کو کھیل کے میدان میں کھیلنا چاہیے. آپ اتنے بزدل ہیں، آپ اتنے گھٹیا لوگ ہیں، کھیل کے میدان کو آپ کہتے ہیں جی ہم پاکستان کی سرزمین پر کھیلنا نہیں چاہتے. لعنت ہو آپ پر. اس لیے لعنت ہو کہ آپ پاکستان کے کھلاڑیوں کے ساتھ کھیلتے ہیں. پاکستان اور ہندوستان سے باہر کسی گراؤنڈ پہ آئیں، آپ میں بہادری ہے،
کرے रुख पाकिस्तान की तरफ, पाकिस्तान के शहीद, पाकिस्तान के नेवल फौज, पाकिस्तान की बर्री फौज, पाकिस्तान का एक एक खिलाड़ी, हमारा नेज़ेबाज भी आपको ऐसा नेज़ा मारेगा कि आपको मैदान से भगा देगा। आपको लहू लुहान ना किया तो आप फिर याद रखिएगा कि ये वो लोग हैं जो शहीद होने पर फख्र करते हैं। यहाँ की माएं अपने बच्चों को खुद आर्मी के सुपुर्द करके कहती हैं और बच्चे माँ को जाते हुए कहते हैं। शुमाइला, कितना जबरदस्त फिक्र है जो बच्चे अपनी माँ को कहें, माँ दुआ करना कि आपका बेटा शहीद हो जाए, और पाकिस्तान के परचम में जब उसकी लाश आपके पास आए तो मेरी माँ, आपने रोना नहीं है। Exactly, कहते हैं माँ रोना नहीं है कि मैं अल्लाह के पास अपने वतन की हिफाजत करते हुए शहीद हुआ था। जहां का बाप अपने बेटे, जवान बेटे को शोल्डर के ऊपर उसकी मैयत रख के जनाज़ा तक जाए, उस कौम को मोदी आप क्या शिकस्त दोगे? यहाँ का बच्चा कष्ट मरेगा, वतन पर आंच नहीं आने देगा। और आप हमें मौत से डराएं। हम बिस्तर पे मरने से ज़्यादा प्रेफर करते हैं मैदाने जंग में मरना, क्योंकि वो मौत हमें खुशी से कबूल होती है, हम शहीद होते हैं। यहाँ पे इजाज़त लेंगे, हमारे प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हुआ। अल्लाह हाफ़िज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।